بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستان عزیز، ہماری گفتگو مفاہیم کے بارے میں ہو رہی ہے، اور الحمدللہ مفہوم مخالف کی قسموں میں سے مفہوم وصف اور مفہوم شرط کے بارے میں ہم کافی حد تک گفتگو کر چکے ہیں. آج کی ہماری گفتگو کا عنوان ہے مفہوم غایت. مفہوم غایت بھی اہم ترین مفاہیم میں سے ایک ہے، جس پر بہت سارے احکام شرعیہ کا ثبوت موقوف ہوتا ہے. اب مفہوم غایت کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ جب کلام میں غایت کے ذریعے حکم یا موضوع کی قید لگائی جائے، یعنی جب کوئی کلام شاعری کی طرف سے آیت کریمہ میں یا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر کوئی کلام بیان کرے، اس میں کوئی حکم بیان ہوا ہو یا کوئی موضوع وہاں پر موجود ہو، لیکن موضوع کی ایک حد، ایک لمیٹیشن موضوع کی بیان ہوئی ہو، تو یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہ جو حد ہے، وہ جو لمیٹیشن ہے، وہ جو باؤنڈری ہے، کہ اس کی حیثیت کیا ہے؟ کیا حکم وہاں تک ہی ہوگا، اس کے بعد یا خود غایت کو حکم شامل ہوگا یا شامل نہیں ہوگا؟ جیسے فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق. اس آیت کریمہ میں انشاءاللہ آپ یہ صحیح سمجھیں گے کہ غایت سے مراد کیا ہے. پوری بحث کو ہم اس آیت کریمہ کے ذریعے سمجھانے کی کوشش کریں گے. اس آیت میں ایک مغیا ہے، ایک غایت ہے، اور ایک ہے ما بعد غایت ہے. مغیا کیا ہے؟ یہاں پر ارشاد پروردگار ہو رہا ہے فاغسلوا وجوہکم وایدیکم، ہاتھوں کو اور چہروں کو دھوئے. یہ کیا ہے؟ یہ دھونا جو ہے یہ مغیا ہے. اس کے بعد ایک غایت ہے، کہاں تک دھونا ضروری ہے؟ الی المرافق، کوہنیوں تک، یعنی کوہنیوں تک. لمٹ کیا ہے؟ کوہنی تک دھونا ضروری ہے. اب ہماری یہ گفتگو نہیں ہے کہ آپ کیسے دھوتے ہیں، کہ انگلیوں سے کوہنیوں کی طرف لے کے جاتے ہیں یا جو ہے کوہنیوں سے انگلیوں کی طرف جو ہے وہاں آپ دھوتے ہیں. اس سے قطع نظر ہماری گفتگو دھونا، یہاں پر ہاتھوں کو دھونا ضروری ہے، اور یہاں پر جو غایت ہے، ایک لمٹ کہاں پر ہے کہ جو ہے مرافق تک دھونا ضروری ہے، ان کوہنیوں تک ہے. اب یہ کوہنی خود مرافق کو کہتے ہیں غایت. خود مرافق کو کیا کہتے ہیں؟ غایت. اور مرافق سے پہلے اس کو کہتے ہیں مغیا، اور مرافق کے بعد والا جو حصہ ہے اس کو کہتے ہیں ما بعد غایا. اب انشاءاللہ ہم بحث کریں گے یہاں پر کہ یہاں پر کس جہت، کن جہات سے ہم یہاں پر بحث کریں گے. تو اصولین نے دو جہات سے اختلاف کیا ہے. پہلی جہات یہ ہے کہ غایت منطوق کے حکم میں داخل ہے یا نہیں ہے. منطوق سے مراد وہی حکم مغیا کو منطوق کہا جاتا ہے، یعنی فاغسلوا وجوہکم وایدیکم کہا ہے. تو یہ جو ہاتھ دھونا ہے، کہ ہاتھ میں یہ کوہنیاں بھی شامل ہے دونوں ہاتھوں کی یا وہ کوہنیاں شامل نہیں ہے، پہلی بات تو یہ ہے. دوسری یہاں پر جہت یہ ہے، جہت دوم یہ ہے کہ غایت کے لیے کوئی مفہوم ہے یا نہیں ہے. اگر مفہوم ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو حد بیان کی ہے اتنا ہی دھونا ضروری ہے، اس حد سے پھر ہم آگے تجاوز نہیں کر سکتے. اگر مفہوم نہ ہو تو ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. جہت اولا کی مثال، آیا خود مرفق جو آیت کریمہ میں ذکر ہوا ہے غسل یت میں داخل ہے یا نہیں ہے؟ اس کو کہا جاتا ہے کہ غایت حکم مغیا میں داخل ہے یا نہیں ہے. حکم منطوق کہہ دیں یا حکم مغیا کہہ دیں، ایک ہی بات ہے. یعنی وہ حکم جو کلام میں صریحاً ذکر ہو چکا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو حکم منطوق یا حکم غایت کہا جاتا ہے. پہلی بات یہ ہے کہ خود غایت کے بارے میں، خود جو مرفق ہے اس کے بارے میں ہے کہ یہ کس میں شامل ہے، ما بعد غایت کے حکم میں شامل ہے یا جو ہے ما قبل غایت کے حکم میں شامل ہے. اس میں چند اقوال موجود ہیں. غایت مطلقہ حکم مغیا سے خارج ہے، یعنی غایت وہ مطلقہ جو ہے، بعد میں جو تفصیلات انشاءاللہ ہم بیان کریں گے ان تفصیلات کے مقابل میں یہ غایت یہاں پر ذکر کرتے ہیں. مطلقاً چاہے وہ غایت جس قسم کی بھی غایت ہو، یہ مغیا سے، حکم مغیا سے یہ خارج ہے. یہ کس کا نظریہ ہے؟ محقق خراسانی، صاحب کفایہ اخون اور امام خمینی
رحمت اللہ علیہما، ان کا یہ جو ہے ان دونوں کے بزرگوں کا یہ نظریہ ہے. دوسرا قول یہ ہے کہ غایت مطلقاً مغیا میں داخل ہے، غایت جو ہے جو بھی ہو. فرماتے ہیں کہ وہ جو تفصیل جو تیسرا جو قول اور چوتھا جو قول ہے ان تفصیلات کے مخالف کہتے ہیں مطلقاً، چاہے ما بعد غایت ما قبل غایت کے ساتھ جنس میں متحد ہو یا مختلف ہو، کوئی فرق نہیں پڑتا کہ یہ کیا ہے، غایت مطلقاً جو ہے وہ مغیا میں داخل ہے، یعنی خود غایت. یہ جو کوہنی ہے ان لوگوں کے مطابق خود کوہنی کو دھونا بھی ضروری ہے. تیسرا قول کیا ہے؟ تیسرا قول یہاں پر یہ ہے کہ ما بعد غایت اور ما قبل غایت جنس میں اگر یہ دونوں متحد ہوں تو پھر غایت داخل ہے وگرنہ خارج. اگر دونوں کی جو ہے جنس ایک ہی ہو، دونوں سیم جو ہے جنس سے دونوں کا تعلق ہو، تو اس وقت جو ہے غایت ما قبل غایت کے حکم میں داخل ہوگی. جیسے فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق، اس میں فرماتے دیکھیں یہ جو مرفق کوہنی ہے وہ بھی تو ہاتھ کا ہی حصہ ہے، بس جب ہاتھ کا ہی حصہ ہے تو اس کا مطلب یہ لوگ فرماتے ہیں کہ تفصیل والے کہتے ہیں یہاں پر دونوں کا حکم ایک ہی ہوگا. ایک ہونے کا مطلب کیا ہے؟ جس طرح سے جو کوہنیوں سے پہلے والا جو حصہ ہے ہاتھوں کا دونوں ضروری ہے، اسی طرح سے کوہنیوں کا بھی دونوں ضروری ہے. ثم دوسری جو مثال ہے، ثم اتم الصیام الی اللیل، دوسری جو مثال ہے وہ یہ ہے کہ روزہ رکھنا ہے کب تک؟ لیل تک، رات تک روزہ. آیت کریمہ موجود ہے سورہ بقرہ آیت نمبر 187 میں ارشاد پروردگار ہو رہا ہے اتم الصیام الی اللیل، رات تک روزہ رکھنا ضروری ہے. تو اب دیکھیں رات اور ہے دن اور ہے، رات دن کا حصہ نہیں ہے، تو ما بعد غایت اور ہے ما قبل غایت اور ہے، دونوں کی جنس جو ہے وہ مختلف ہے. تو یہاں پہ فرماتے ہیں غایت جو ہے مغیا میں شامل نہیں ہے. چوتھا قول یہ ہے کہ جملے غایت خود غایت کے دخول پر دلالت کرتا ہے اور نہ ہی عدم دخول پر، یعنی خود جملے غایت کو اگر ہم دیکھیں گے تو اس غایت میں، اس جملے میں نہ دخول پر کوئی اس کی دلالت موجود ہے نہ عدم دخول پر اس کی کوئی دلالت موجود ہے، بلکہ دخول اور عدم دخول تابع قرینہ ہے. یعنی ہم خود غایت کو مغیا میں شامل کرنا چاہیں گے یا ہم نہیں کرنا چاہیں گے تو یہ ہماری مرضی نہیں چلے گی، بلکہ یہاں پر کیا ضروری ہے، ہمارے لیے واجب ہے ہم قرائن خارجیہ دلائل خارجیہ کی طرف توجہ دیں. اگر کوئی قرینہ آپ کو مل جاتا ہے تو ٹھیک ہے، فبیہا اوکے اٹ از اوکے. اگر قرینہ موجود نہ ہو، صرف جملہ غایت ہو، تو ہم کچھ بھی نہیں کہہ سکتے، نہ دخول کے بارے میں کچھ کہہ سکتے ہیں نہ عدم دخول کے بارے میں کچھ کہہ سکتے ہیں. دو اہم امور، پہلی چیز یہ ہے کہ غایت کا حکم مغیا میں داخل ہے یا نہیں ہے سے جو بحث کر، اس بحث کرنا اس صورت میں درست ہے جہاں قدر مشترک ہو، اور ما بعد غایت کا اس میں داخل ہونا اور نہ ہونا قابل تصور ہو. یعنی کیا کہا ہے کہ یہاں پر خود غایت اس میں شامل ہے یا نہیں، اس وقت بات کرنا صحیح ہے جہاں پر غایت اور مغیا میں کوئی قدر مشترک موجود ہو، کوئی کامنلٹیز موجود ہو، کوئی ان دونوں میں قدر مشترک کوئی ایسی چیز ہو جس میں یہ دونوں شامل چیزیں شامل ہو سکتی ہو، تو وہاں پر درست ہے. اگر ان دونوں کو جمع کرنا ہی ممکن نہ ہو، ان دونوں کو ایک جگہ پر متفق کرنا بھی ہمارے لیے اگر ممکن نہ ہو، ان کو اتفاق کرنا، ان دونوں کو جمع کرنا اگر قابل تصور نہ ہو، تو وہاں پر جو پھر یہ بحث نہیں ہوگی. اب اس بحث کو سمجھانے کے لیے ایک مثال آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. جیسے کہ اس آیت میں کیا کہا تھا اوپر جو آیت ہے، فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق، اب یہ جو مرافق ہے کوہنیوں کو ہم ہاتھوں میں بھی شامل کر سکتے ہیں اور یہ کوہنیاں جو ہے وہ بازو کا بھی حصہ ہم قرار دے سکتے ہیں، دونوں ممکن ہے یہاں پر. یعنی اوپر بھی شامل کرنا چاہیں تو بھی ٹھیک ہے، غلط نہیں ہے، اس کو ہاتھوں کے ساتھ دھونے والے جو حصے اس میں شامل کریں تب بھی درست ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن اگر کوئی ایسا جملہ ہو جیسا کہ اضرب ہو الی خمس ضربات، پانچ مرتبہ مارنا ہے، تو اب پانچ مرتبہ پانچ دفعہ مارنا ہو کسی کو یہ حکم اگر دے دیں، تو یہ جو چھٹی مرتبہ جب کوئی مارے گا تو یہ کیا ہے، سکس ون جو ہوگا وہ سکس ون کمپلیٹلی ڈفرینٹ ہے کس سے، ففتھ ون سے. تو یہاں پر یہ بحث نہیں ہوگی کہ چھ بھی جو ہے پانچ میں داخل ہے یا نہیں ہے. اسی طرح اور ایک اور مثال شرعی آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، کل شیء حلال حتی تعلم انہ حرام، ہر چیز آپ کے لیے پاک ہے جب تک حرمت کے بارے میں آپ کے پاس علم نہیں آتا. اب حرمت کا
علم آنے کے بعد بھی ہم کہہ دیں کہ آپ بھی پاک ہے یا نہیں ہے، یہاں پر ممکن ہی نہیں ہے. ایسی مثالوں میں ما بعد غایت، ما قبل میں شامل ہونے کا تصور بھی نہیں کر سکتے. واضح ہے، کلیئر ہے، ما بعد غایت کا حکم حلال کا حکم کچھ اور ہے اور حرام چیزوں کا حکم اور ہے. حرام چیزوں کو ہم استفادہ نہیں کر سکتے، کھا نہیں سکتے، پی نہیں سکتے، جبکہ حلال چیزیں کھا سکتے ہیں، پی سکتے ہیں. تو یہاں دونوں الگ الگ چیزیں ہیں، لیکن جہاں یہ قابل تصور نہ ہو وہاں بحث نہیں ہوگی. اب بے ادات غایت اگر حتیٰ ہو تو حتیٰ اجارہ ہونا ضروری ہے. اب دیکھیں حتیٰ کے بارے میں، حتیٰ کی دو بنیادی قسمیں، ایک حتیٰ اجارہ ہے جس کے بعد جو ہے جر دینا ضروری ہوتا ہے، جیسے عقل تو سمکت حتیٰ راسیہ ہے. یہاں پر کیا ہے، اس حتیٰ کو حتیٰ اجارہ کہا جاتا ہے، یعنی سمکا کو کھایا، مچھلی کو کہاں تھا، حتیٰ راس ہے، اس کا سر بھی کھایا. تو یہ کیا ہے، راسیہ کہہ کر ہم نے اس کو جر دیا ہے. یہ حتیٰ جرہ اگر ادات غایت، اگر کیا وہ حتیٰ ہو تو وہاں پر حتیٰ جرہ ہونا ضروری ہے. کیوں؟ اس لیے وہ الا، اگر حتیٰ عاطفہ ہونے کی صورت میں نزاع نہیں ہوگا. اگر حتیٰ عاطفہ ہو تو وہاں پر کوئی بحث نہیں ہو سکتی. کیوں بحث نہیں ہو سکتی؟ اس لیے کہ حتیٰ عاطفہ ہو تو ما بعد حتیٰ جو ہے اس کا ہر حالت میں ما قبل میں شامل ہونا ضروری ہے. جیسے ما تناس حتیٰ الانبیاء، لوگ سارے جو ہے دنیا سے چلے گئے حتیٰ کہ انبیاء بھی نہ رہے. تو یہاں پر کیا ہے، حتیٰ الانبیاء ہر حالت میں ماتم شامل ہے، انبیاء بھی دنیا سے رحلت کر چکے ہیں، یہاں پر داخل ہونا یقینی ہے. اب ہم چلتے ہیں مصنف کی طرف. مصنف کیا فرماتے ہیں اس مسئلے میں، مصنف کا اپنا نظریہ کیا ہے؟ تو مصنف فرماتے ہیں حق بات یہ ہے کہ غایت خود حکم منطوق میں داخل نہیں ہے مطلقہ. اب مصنف نے اپنا فیصلہ سنا دیا، کہا غایت چاہے اس کی جنس سے ہو یا جنس کے علاوہ کوئی اور چیز ہو، حتیٰ ہو یا غیر حتیٰ، جو بھی ہوگا، فرماتے ہیں کہ غایت جو ہے وہ مغیا کے حکم میں، حکم مغیا کہتے ہیں، یا حکم منطوق میں داخل نہیں ہے. مطلقہ کا مطلب، یعنی ان کا نظریہ جو ہے وہ پہلا والا قول ہی ہے جو امام الخمینی اور محقق خراسانی کا نظریہ تھا، چاہے جنس مغیا سے ہو یا نہ ہو. دلیل ان کی یہ ہے کہ تبادل، یعنی جب ایسا جملہ سنیں جس میں غایت ہو تو فوراً ذہن میں صرف یہ آتا ہے کہ غایت خارج ہے، جیسے تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہی حتیٰ مطلع الفجر. یہاں پر دیکھیں حتیٰ ہے، یعنی ملائکہ نازل ہوتے ہیں، روح الامین بھی نازل ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کی جو اذن سے، من کل امر سلام ہر سلامتی کا حکم لے کر. ہی یہ کب تک ہے، یہ نزول کا جو سلسلہ ہے یہ کب تک ہے، حتیٰ مطلع الفجر، یعنی مطلع فجر، صبح کے طلوع فجر تک. اب یہاں پر طلوع فجر جو ہے تک کہا ہے، طلوع فجر کے بعد جو ہے پھر یہ نزول کا سلسلہ جو ہے وہ رک جاتا ہے. تو یہاں سے سمجھ میں کیا آتا ہے، یہاں سے یہی سمجھ میں آتا ہے کہ قبل طلوع فجر ملائکہ کا نزول ہے، لیکن بعد طلوع فجر ملائکہ کا نزول نہیں ہے. بس یہاں پر کیا، یہ تبادل ہے، یعنی وضع کس کے لیے ہوا ہے. تو یہاں سے بات آرام سے سمجھ میں آ جاتی ہے. اگر قول اول کو قبول نہ کیا جائے، اب مصنف فرماتے ہیں اگر آپ قول اول کو قبول نہیں کرتے، آپ یہ کہتے ہیں جی نہیں ہم مطلقہ کو نہیں مانتے، تو پھر قول چہارم بہتر ہے. قول چہارم یہ تھا کہ جملہ شرطیہ جو ہے یہاں پر خود غایت کے مغیا میں داخل ہونے اور نہ ہونے کے اعتبار سے جملہ شرطیہ بالکل خاموش ہے، نہ یہ دخول پر جملہ شرطیہ مفہوم غایت دلالت کرتا ہے اور نہ ہی عدم دخول پر یہ مفہوم جملہ غایت جو ہے دلالت کرتا ہے. جہت ثانیہ، غایت کے لیے مفہوم ہے یا نہیں. اب دوسری جو بحث وہ یہ ہے، مصنف کا نظریہ یہ ہے کہ جملہ غایت ما بعد غایت سے حکم کے مرتفع ہونے پر دلالت کرتا ہے. ان جہاں کہیں پر کوئی غایت بیان ہوئی ہو تو یہ جملہ ما بعد غایت سے، ان غایت کے بعد جو ہے وہ اس سے حکم کے مرتفع ہونے پر جملہ دلالت کرتا ہے، بلکہ ما بعد غایت کے ساتھ ساتھ خود غایت سے بھی حکم کے مرتفع ہونے پر دلالت کرتا ہے. ان ما بعد غایت مثلا کوہنیوں کے اوپر والے جو حصہ ہے بازو ہے وہ بھی اس میں شامل نہیں ہے اور خود کوہنی بھی شامل نہیں ہے. اب ان کی دلیل کیا ہے، دلیل بھی یہی ہے، متفاہم ہے، عرفی یہی ہے کہ جب کسی غایت کا ذکر ہو تو اس کو ذکر کرنے کا مطلب یہ ہے کہ حکم ما بعد غایت کو شامل نہیں ہے بلکہ ما قبل غایت تک ہی محدود ہے، وگرنہ غایت کا ذکر کرنا بے مقصد ہوگا. اگر حکم سب کو شامل ہو تو پھر غایت کو بیان کرنے کی کیا ضرورت ہے. اور تبادل بھی یہی ہوتا ہے کہ حکم مغیا تک ہی محدود ہے. اب ہم بڑھتے ہیں آج کے سوالات کی طرف.
سوال نمبر ایک یہ ہے کہ غایت کسے کہا جاتا ہے؟ سوال نمبر دو، غایت خود غایت کے مغیہ میں داخل ہونے اور نہ ہونے کے بارے میں کتنے اقوال ہیں، بیان کریں. تیسرا سوال ہے، سیاق و سبق کو پیش نظر رکھتے ہوئے حتی عاطفہ اور حتی غیر عاطفہ میں موجود فرق کو واضح کریں. سوال نمبر چار، خود غایت کے بارے میں مصنف کی رائے کیا ہے؟ اور لاسٹ جو کوشچن وہ یہ ہے کہ ما بعد غایت کے بارے میں مصنف کی رائے اور دلیل بیان کریں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.